الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ناظرين اكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ تبارک و تعالی کی محبت یہ دنیا کا ایک عظیم ترین کام ہے اور اس محبت کو پانے کے لیے قرآن اور حدیث کی روشنی میں ان اسباب کو اپنانا پڑے گا جو ذکر کیے گئے ہیں. اہل علم نے اس بات کو بیان فرمایا ہے, فرماتے ہیں علماء اکرام کہ کمال یا بڑی بات یہ نہیں ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرو, بلکہ اصل چیز یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سے محبت کرے. تو محترم ناظرین اکرام, آئیے ہم انشاءاللہ آپ کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے کی اہمیت اور اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے کے طریقے انشاءاللہ آپ کو اس نشست میں بیان کریں گے. سب سے پہلی بات کہ اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے کی اہمیت کیا ہے. اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے کی اہمیت یہ ہے کہ اگر کسی انسان کی زندگی میں اللہ رب العالمین کی محبت مل جاتی ہے, مطلب میرے کہنے کا یہ ہے کہ اگر اللہ رب العالمین کسی انسان سے محبت کر لے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کی دنیا بھی سنور جائے گی, اس کی آخرت بھی بن جائے گی, وہ دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں کامیاب ہو جائے گا. لہٰذا ہر انسان کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ان اسباب کو اپنائے کہ جن کے ذریعے اللہ رب العالمین کی محبت کو وہ اپنی زندگی میں پا سکتا ہے اور حاصل کر سکتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, ان اللہ اذا احب عبدا نادى جبریل, جب اللہ رب العالمین کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل علیہ الصلاۃ والسلام کو آواز دیتا ہے اور کہتا ہے, اے جبریل انی احب فلانا فاحبہ, اے جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں لہٰذا تم بھی اس سے محبت کرو. فیحبہ جبریل, تو جبریل علیہ الصلاۃ والسلام اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر حدیث میں آگے بتایا گیا کہ جبریل علیہ الصلاۃ والسلام آسمانی فرشتوں کے پاس یہ بات پہنچاتے ہیں کہ اللہ رب العالمین فلاں بندے سے محبت کرتا ہے تو تم بھی محبت کرو, چنانچہ آسمان کے فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں. اس کے بعد نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا, پھر زمین میں اس کی مقبولیت ڈال دی جاتی ہے, مطلب لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت اور زمین میں لوگوں میں اس کی شہرت یا مقبولیت عام ہو جاتی ہے. محترم ناظرین, یہ حدیث شریف کا خلاصہ ہے جس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو پالیں تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ نہ صرف آسمانی مخلوق ہم سے محبت کرے گی بلکہ زمین کی بھی مخلوق ہم سے محبت کرے گی, اور لوگوں میں ہماری مقبولیت ہوگی, لوگ ہمیں پسند کریں گے, لوگ ہماری باتوں کو انشاءاللہ قبول کریں گے. تو یہ حدیث ہے جس سے اللہ رب العالمین کی محبت کی اہمیت ہمیں معلوم ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر اللہ رب العالمین اپنے کسی بندے سے محبت کرے کہ اس کو دنیا کی تکالیف سے, دنیا کی پریشانیوں سے, دنیا کی مصیبتوں سے نجات دیتا ہے, ہر جگہ اللہ رب العالمین کی مدد اس کو ہوگی, جہاں جہاں دنیا میں اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد درکار ہوگی وہاں وہاں اللہ رب العالمین کی مدد اس کے لیے شامل حال ہوگی. یہ دنیا کا اس کا فائدہ ہے. اس کے بعد انسان جب دنیا سے چلا جائے گا, قبر کے مرحلے پر پہنچ جائے گا, تو وہاں پر جب فرشتے سوالات کریں گے ان سوالات کے جواب کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ اللہ رب العالمین کی مدد اس کو ملے.
اگر اللہ رب العالمین بندے سے محبت کرنے لگے تو قبر کے سوالات کا جواب اس کے لیے آسان کر دیتا ہے, اور اسی طریقے سے قبر میں ثابت قدمی اس کو عطا فرماتا ہے. تو اس حدیث شریف سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے کا یہ انسان کو فائدہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے ناظرین کرام, ایک دوسری حدیث آئی ہے جس حدیث پر غور کرنے سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین کی محبت پانا کتنی بڑی چیز ہے. اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر انسان اللہ رب العالمین اس انسان سے محبت کرنے لگتا ہے اور وہ اگر کسی چیز کے لیے قسم کھا لے دنیا میں تو اللہ تبارک و تعالی اس کے قسم کی لاج رکھتا ہے. اس سلسلے میں حدیث کی روشنی میں ایک واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کروں. ایک صحابی تھے جن کا اسم گرامی انس ابن نضر رضی اللہ تعالی عنہ تھا. ان کی ایک پھوپی تھی, ان کی پھوپی کے یہاں ایک لونڈی کام کرتی تھی. تو ہوا یہ کہ ایک مرتبہ انہوں نے اس لونڈی کو مارا تو جس کی وجہ سے اس کا ایک دانت ختم ہو گیا. تو لوگ جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے مطالبہ کرنے کے لیے قصاص کا کہ دانت کے بدلے دانت دیا جائے, تو حضرت انس ابن نضر رضی اللہ تعالی عنہ کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو انہوں نے فرمایا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میری پھوپی جان کا دانت بدلے میں نکالا جائے گا؟ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا, اے انس, کتاب اللہ القصاص, اللہ رب العالمین کے قرآن میں یہ مسئلہ ہے کہ السن بالسن, دانت کے بدلے دانت ہے, یہی قصاص ہے. اور جو لوگ ہیں وہ لوگ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں کہ دیت دے کر معاملے کو رفع دفع کیا جائے, بلکہ وہ قصاص کا مطالبہ کر رہے ہیں. لہذا جب وہ لوگ دیت کا مطالبہ نہیں کر رہے ہیں تو اور دیت لینے پر راضی نہیں ہے تو پھر قصاص ہی باقی رہ جاتی ہے. تو وہاں حضرت انس ابن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات بیان فرمائی, اللہ کی قسم کھاتا ہوں کہ میری پھوپی کا دانت انشاءاللہ نہیں لیا جائے گا. اس کے بعد کیا ہوا, غور کیجئے اس حدیث شریف پر کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام انتظار کرتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے قصاص کا معاملہ ختم ہو جائے. ان لوگوں کی دلوں میں اللہ رب العالمین نے یہ بات ڈال دی کہ ہم دانت کا بدلہ دانت سے نہیں لیں گے بلکہ قصاص کو ترک کر کے ہم دیت پر راضی ہو جائیں گے. چنانچہ وہ لوگ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں, اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام, ہم اب دیت لینے پر راضی ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں اس حدیث شریف کو بیان فرمایا. کیا بیان فرمایا؟ کہ واللہ قسم ہے اللہ کی, بعض ایسے اللہ کے بندے ہوتے ہیں, لو اقسم علی اللہ لابر, اگر وہ اللہ رب العالمین کی قسم کھا لیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کی قسم کی لاج رکھ لیتا ہے. چنانچہ حضرت انس ابن نضر رضی اللہ تعالی نے جو قسم کھائی تھی کہ میری پھوپی جان کا دانت نہیں نکالا جائے گا, تو اللہ رب العالمین نے آپ کے اس قسم کی لاج رکھ لی اور ان لوگوں کے دلوں میں ڈال دیا کہ وہ دانت کے بدلے دیت پر کسی چیز کو لے کر وہ جو ہے مطالبے کو ختم کر لیں اور دیت لے کر اس پر وہ رضامند ہو جائیں. تو اس حدیث پر غور کرنے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے ناظرین کرام کہ بندے سے اگر اللہ رب العالمین محبت کر لے اور وہ بندہ اگر اللہ کی قسم کھا کر کچھ کہہ دے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی قسم کی حفاظت کرتا ہے, اللہ رب العالمین اس کی قسم کی لاج رکھتا ہے. تو یہ دوسری حدیث ہوئی. ایسے بہت سارے اگر ہم حدیثوں پر غور کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت انسان کی زندگی میں آ جائے تو کیسے اس کی زندگی میں فائدہ ہوتا ہے, یہ چیزیں معلوم ہوتی ہیں. جیسا کہ ایک تیسری حدیث میں یہ بات بیان فرمائی گئی ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو دنیا میں اس کے کام بنا دیتا ہے, ہر جگہ اس کی مدد کرنے لگتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اگر وہ کوئی چیز مانگتا ہے تو اللہ اس کو ضرور وہ چیز عطا فرماتا ہے, اور اگر کسی شر سے, کسی تکلیف سے, کسی مصیبت سے اللہ کی پناہ وہ طلب کرنا چاہتا ہے, اللہ کی پناہ وہ طلب کرنے لگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور اس کو اپنی پناہ دیتا ہے, ضرور اس کی مدد کرتا ہے. تو یہ ہے فائدہ, یہ ہے اہمیت کہ اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو پالیں اور ہم اللہ کے محبوب بندے بن جائیں تو اس طریقے سے ہماری دنیا, ہماری آخرت, ہماری قبر کے مسائل, ساری چیزیں حل ہو جائیں گے, سارے مسائل ختم ہو جائیں گے. تو یہاں یہ بات اب معلوم ہونا ضروری ہے کہ ہم جو اللہ کے بندے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں, کس طریقے سے ہم اللہ رب العالمین کی محبت کو حاصل کریں, اس کے کیا اسباب ہیں تاکہ میں اور آپ ناظرین کرام ہم اللہ رب العالمین کی محبت کو پانے کے لیے جدوجہد کریں, ان اسباب کو عمل کریں. تو آئیے میں ایک بات دیگرے آپ کی خدمت میں انشاءاللہ ان اسباب کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں پیش کروں گا. سب سے پہلے جو رئیسی سبب ہے
جس سے انسان اللہ رب العالمین کی محبت کو پا سکتا ہے وہ ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع, جس کو اتباع رسول بھی کہتے ہیں, اطاعت رسول بھی کہتے ہیں. قرآن مجید کی بہت ساری آیتوں میں اللہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. کیا مطلب اتباع اور کیا مطلب اطاعت؟ اطاعت اور اتباع کا مختصر معنی اور مفہوم یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے اللہ کی عبادت کی ہے اسی طریقے سے ہم اللہ کی عبادت کریں. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو طریقہ ہمیں امتیوں کو بتایا ہے, سکھایا ہے اور تعلیم دی ہے, اسی طریقے پر چل کر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں. ویسے ہی کریں جیسے انہوں نے بیان فرمایا ہے, اتنا ہی کریں جتنا انہوں نے بیان فرمایا ہے, وہیں کریں جہاں انہوں نے بیان فرمایا ہے. اس کو مختصر کہتے ہیں اتباع رسول. اللہ رب العالمین قرآن میں فرماتا ہے کہہ دیجئے, یعنی اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوا رہا ہے, قل آپ کہہ دیجئے, ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو تم میری اتباع کرو, مجھے فالو کرو, میرے نقش قدم پر چلو. کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ, اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا, ویغفر لکم ذنوبکم, اور اللہ تعالیٰ کیا کرے گا؟ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. ناظرین غور کیجئے میرے ساتھ, آپ اس آیت کریمہ میں کتنی عظیم بات بیان کی گئی ہے کہ اگر ہمیں اللہ سے محبت ہے, یقیناً ہم سب کو اللہ سے محبت ہے, تو ہم کیا کریں؟ فاتبعونی, ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں, ان کے نقش قدم پر چلیں. اللہ کی عبادت اپنی مرضی سے نہ کریں, اللہ کی عبادت لوگوں کو دیکھ کر نہ کریں, اللہ کی عبادت اپنے آبا اور اجداد کے طریقے پر نہ کریں. فاتبعونی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے نماز پڑھی, پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے روزہ رکھا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے عمرہ کیا, حج کیا, بیع و شراء فرمائی, نکاح کیا, جتنے مسائل ہیں زندگی کے, جتنے گوشے ہیں زندگی کے, ہر گوشے میں, دنیا کے ہر چیز میں ہم اللہ رب العالمین کی عبادت جہاں کرتے ہیں, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہم کریں, ان کے نقش قدم پر چلیں گے تو اس کا یہ فائدہ ہوگا, یحببکم اللہ, اللہ تعالیٰ کی محبت ہمیں حاصل ہو جائے گی. میں مثال کے طور پر ایک چیز کروں, ابھی رمضان کا مسئلہ چل رہا ہے, رمضان کے مہینے میں ہم ہیں, روزہ رکھے ہوئے ہیں, تو یہ روزہ ایک عبادت ہے, اللہ رب العالمین کے لیے ہم رکھتے ہیں, تو اس میں بھی اتباع رسول کو دیکھنا چاہیے کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیسے روزہ رکھا, پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے روزہ رکھنے کا طریقہ کیا تھا, اور کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس عبادت کو, اسلام کے اس اہم فریضے کو انہوں نے انجام دیا. تو اس طریقے پر اگر ہم روزہ رکھتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہمیں حاصل ہو جائے گی. حج کرنے کے لیے لوگ جاتے ہیں جو کہ بہت بڑا اسلام کا رکن ہے اور بڑی عظیم اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے, لہٰذا اگر ہم حج کرنے کے لیے جائیں تو ہم اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں طریقہ کیا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طریقے سے حج کیا تھا, اسی طریقے پر اگر ہم حج کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہمیں حاصل ہو جائے گی. وقت ہو چکا ہے ایک وقفے کا, لہٰذا ہم اپنی بات کو روکتے ہیں, دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہیں. آپ کو یاد ہوگا ہم بات کر رہے تھے ان اسباب کے بارے میں جن سے انسان اللہ رب العالمین کی محبت کو پا سکتا ہے اور حاصل کر سکتا ہے. اس سلسلے میں ہم نے پہلا اہم سبب بتایا تھا آپ کو, اور وہ یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں, تو اس سے انشاءاللہ اللہ رب العالمین کی محبت ہم کو حاصل ہو سکتی ہے. اسی طریقے سے ایک دوسرا بڑا ذریعہ, دوسرا بڑا سبب جس سے ہم اللہ رب العالمین کی محبت کو پا سکتے ہیں اور حاصل کر سکتے ہیں, وہ ہے اللہ رب العالمین کے کلام یعنی قرآن مجید سے محبت کرنا. جیسے کہ آپ جانتے ہیں قرآن مجید جو اللہ رب العالمین نے ماہ رمضان کی ایک رات میں نازل فرمایا ہے, تو یہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے. اس کلام سے اگر ہم کو محبت ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ہم سے محبت کرے گا. اس کی دلیل کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ اپنے ایک صحابی کو ایک لشکر کا امیر بنا کر روانہ کیا, تو جو امیر ہوتے تھے وہی لشکر کو نماز پڑھاتے تھے لوگوں کو. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم پر جب وہ روانہ ہوئے صحابہ کو لے کر, اور جب نماز کا وقت آتا تھا تو وہ جب امامت فرماتے تھے تو نماز میں جو آیتیں وہ پڑھتے تھے اس میں سورہ اخلاص کے ساتھ ختم کرتے تھے. یعنی ہر رکعت میں جب وہ کوئی بھی آیت یا کوئی بھی آیتیں یا سورتیں پڑھتے تھے تو قل ہو اللہ احد, جس کو سورہ اخلاص کہا جاتا ہے,
اس سورہ کو پڑھ کر وہ اپنی رکعت کو ختم کرتے تھے. ہمیشہ ان کا یہی معاملہ رہا. لوگوں کو سمجھ میں نہیں آیا کہ آخر کیا بات ہے کہ یہ نمازوں میں مسلسل ہر رکعت میں قرآن کچھ بھی پڑھتے ہیں تو اس میں ضرور سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد کو پڑھتے ہیں. بہرحال لوگوں کو سمجھ میں نہیں آیا تو لوگوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ شکایت کی کہ آپ نے جس صحابی کو ہمارے امام مقرر فرمایا وہ ہر رکعت میں ہمیشہ نمازوں میں قل ھو اللہ احد پڑھتے ہیں. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بلایا اور بلا کر یہ فرمایا کہ کیا بات ہے میرے بھائی, ما حملک علی ھذا, کہ کیا چیز ہے جس نے تمہیں اس چیز پر ابھارا ہے کہ تم نمازوں میں ہمیشہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرتے ہو. تو انہوں نے جواب دیا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں یہ اس لیے کرتا ہوں, لأن فیہا صفۃ الرحمن, اس لیے کہ اس سورہ مبارکہ میں رحمان یعنی اللہ رب العالمین کی صفت ہے, تو مجھے اس سورہ سے محبت ہے چونکہ اس سورہ میں اللہ رب العالمین کی صفات ہے. قل ھو اللہ احد میں الاحد اللہ کا نام ہے اور اس میں صفت ہے کہ اللہ تنہا اور اکیلا ہے. اللہ الصمد یہ اللہ کا نام ہے اور اس میں صفت ہے. لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, ان میں اللہ رب العالمین کے صفات ہیں, اثباتی صفات اور نفی صفات. کچھ صفات جو اللہ کے لیے ثابت ہیں جیسے احد اور صمد ہیں, اور کچھ صفات ایسے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نفی, اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات سے بعض چیزوں کی نفی کی ہے, جیسے کہ لم یلد کہ اللہ کی کوئی اولاد نہیں ہے, ولم یولد اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کی اولاد نہیں ہے, ولم یکن لہ کفوا احد اور اللہ رب العالمین کے برابر کوئی نہیں ہے. تو اس سورہ مبارکہ میں اللہ رب العالمین کی صفات بیان کی گئی ہیں, اس لیے مجھے اس سے بڑا پیار ہے, اس سورہ سے بڑی محبت ہے, لہذا میں ہمیشہ اس سورہ کو پڑھتا ہوں. یہ سن کر ناظرین اکرام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, تم جو اللہ کے کلام کی اس سورہ سے جو کہ ایک چھوٹی سی سورہ ہے سورہ اخلاص اس سے تم محبت کرتے ہو تو سنو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی تم سے محبت کرتا ہے. ناظرین غور کیجئے پورے قرآن مجید میں سے جو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جس میں کئی سورتیں ہیں اور بے شمار آیتیں ہیں, تو ان میں سے ایک چھوٹی سی سورہ سے محبت کرنے کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ان کو حاصل ہو گئی, تو ہم اگر پورے قرآن سے پورے اللہ کے کلام سے محبت کریں گے تو کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہمیں نہیں ملے گی؟ یقیناً ضرور ملے گی, یہی جواب ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کے اس کلام سے محبت کریں. اور محبت کا کیا مطلب ہے؟ محبت کا مطلب یہ ہے کہ جب بندہ کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کا ذکر زیادہ کرتا ہے, جیسے کہ عربوں نے ایک بات کہی ہے, من احب شیئا اکثر من ذکرہ, جب بندے کو کسی چیز سے محبت ہوتی ہے تو اس کا ذکر زیادہ کرنے لگتا ہے. اگر ہمیں اللہ کے کلام سے محبت ہوگی تو اس کو ہم زیادہ سے زیادہ پڑھیں گے, اس کی تلاوت زیادہ کریں گے. اسی طریقے سے اگر ہمیں اللہ کے کلام سے محبت ہوگی تو ہم اس کلام کو یاد کریں گے اور اس کو حفظ کریں گے. اگر ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے محبت ہوگی تو اس کلام کو سمجھنے اور اللہ کی مراد کو جاننے کی ہر ممکن ہم کوشش کریں گے. صحیح تفاسیر کی روشنی میں, سلف صالحین کی تفاسیر کی روشنی میں ہم اللہ رب العالمین کی مراد کو جاننے کی کوشش کریں گے. اسی طریقے سے ناظرین محترم اگر ہمیں اللہ رب العالمین کے کلام سے محبت ہوگی تو اس کلام میں جو باتیں ہمارے لیے بتائی گئی ہیں, جو احکام ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمائے ہیں, جو آرڈرز ہمیں دیے ہیں, ان پر عمل کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے. اور جن جن چیزوں سے اللہ رب العالمین نے ہمیں روکا ہے, اللہ رب العالمین نے ہمیں منع فرمایا ہے, ہم ان چیزوں سے اپنی زندگی کو دور کرنے کی کوشش کریں گے. یہ ہے محبت کا تقاضا. جیسے کہ ہم اگر دیکھیں سلف صالحین کی زندگی میں تو صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے تھے, 10 آیتیں سنتے تھے. غور کیجئے اس واقعے پر, 10 آیتیں سنتے تھے اور ان آیتوں کو سمجھتے تھے, ان آیتوں پر عمل کرتے تھے, ان 10 آیتوں کو یاد کرتے تھے اور اس کے بعد پھر دوبارہ آتے تھے. غور کیجئے اس میں سلف کا قرآن سے کیسا گہرا تعلق تھا, صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کو اللہ کے کلام سے کیا پیار تھا, کتنا پیار تھا, کیسی محبت تھی. 10 آیتیں سنتے تھے, اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے وہ لوگ عربی زبان والے تھے, عربی زبان ان کی مادری زبان تھی, اس کے باوجود اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے ان 10 آیتوں کو سمجھتے تھے. کیوں؟ کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے, اور کلام کی مراد کیا ہے یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی اور نہیں جانتا ہے.
اسی لیے یہ بات معلوم ہونا بہت ضروری ہے کہ کلام اللہ کی مراد کیا ہے. اللہ رب العالمین نے یہ بات فرمائی ہے, اللہ رب العالمین نے یہ چیز نازل فرمائی ہے, تو اس سے مطلب کیا ہے اللہ کا, یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی نہیں جانتا ہے. تو ان سے صحابہ سمجھتے تھے اللہ کی مراد کو, وہ جاننے کے بعد وہ اس پر عمل کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے تھے اور ان 10 آیتوں کو وہ یاد کرتے تھے. آئیے میں اور آپ اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں, کیا ایسی محبت ہمیں اللہ کے کلام سے ہے؟ کیا اس طریقے سے ہمارا تعلق ہے اللہ کے کلام سے؟ غور کیجئے, میں ایک بات آپ کو بتاؤں ناظرین کرام, کتنی سورتیں ہمیں یاد ہیں, کتنی آیتیں ہمیں حفظ ہیں. اگر میں یہ کہوں تو غلط نہیں ہوگی بات کہ بچپن میں قاری صاحب نے, مولوی صاحب نے ہمارے گھر آ کر جو سورتیں چند ہمیں یاد دلائی تھیں, آج تک وہی سورتیں ہمیں یاد ہیں, آگے نہیں بڑھے ہم. اور اگر ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں, زندگی کے ہر پارٹ میں, زندگی کے ہر شعبے میں ہمیں ترقی ملی, ہم آگے بڑھے. آج سے 10 سال پہلے میری زندگی اور آپ کی زندگی کہاں تھی؟ کیا آج وہی ہے ہماری زندگی؟ ہم ہر شعبے میں آگے بڑھ گئے. ہمارے پاس پہلے پیسے نہیں تھے, آج پیسے ہیں. پہلے سائیکل پہ گھومتے تھے, آج ہمارے پاس 2-wheeler ہے. کسی کے پاس 2-wheeler ہے تو آج 4-wheeler ہے. کوئی کرائے کے مکان میں پہلے رہتا تھا تو آج اس کا ذاتی اپنا مکان ہے. کسی کے پاس پہلے زمین یا پلاٹ نہیں تھی تو آج دیکھیے وہ کئی پلاٹ کا مالک ہے. زندگی کے ہر شعبے میں ہم آگے بڑھ گئے, لیکن اللہ کے کلام کے ساتھ ہمارا تعلق یہ ہے. اللہ کے کلام سے ہمیں کتنی محبت ہے غور کیجئے. بچپن میں یاد کی ہوئی 5, 6, 8, 10 سورتیں 40 سال 50 سال کی اگر ہم ہو چکے ہیں عمر کے, تو آج وہی سورتوں میں ہم رکے ہوئے, اتنی ہی سورتیں ہمیں یاد ہیں اور اسی کو دہراتے ہیں. یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے محبت ہے, نہیں, یہ محبت نہیں ہے. محبت اگر صحیح معنوں میں ہوتی تو ہم زیادہ یاد کرتے ہیں, ہمیں رمضان جیسے مہینے ملتے ہیں, لیکن ہم اللہ کے کلام کو حفظ نہیں کرتے. چلو کچھ اور سورتیں یاد کر لی جائیں, چلو کچھ اور سورتیں پڑھ لی جائیں, جبکہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان میں جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے اور ان کو قرآن پڑھاتے, ان کو قرآن سمجھاتے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرآن پڑھتے تھے. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اگر اللہ کی محبت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے ہمیں محبت ہوگی اور اس کے تقاضوں پر ہم عمل کریں گے. محبت کے جو تقاضے ہیں, یعنی حفظ کرنا, کثرت سے اس کی تلاوت ہو اور جو ہے اس کو سمجھا جائے صحیح تفسیر کی روشنی میں, اور اللہ رب العالمین کے کلام پر عمل کیا جائے جتنا ہم سے ہو سکے. صحابہ کے بارے میں اگر آپ غور کریں تو معلوم ہوتا ہے ان کے گھروں میں تلاوت ہوتی تھی, ان کے گھروں میں عورتیں بڑے سب کلام اللہ کی تلاوت کرتے تھے, جس سے جو ہے کلام اللہ سے ان کی جو محبت ہے یہ چیز جو ہے معلوم ہوتی ہے. لہٰذا ہمیں بھی اسی طریقے سے کلام اللہ سے محبت ہونی چاہیے. یہ دوسری چیز تھی جس سے اللہ رب العالمین کی محبت کو ہم پا سکتے ہیں اور حاصل کر سکتے ہیں. ناظرین کرام, تیسری چیز جو اللہ رب العالمین کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے وہ ہے نوافل کا زندگی میں اہتمام کرنا. کیا مطلب؟ عبادتیں دو قسم کی ہوتی ہیں. بعض عبادتیں فرض ہیں, جیسے کہ معلوم رمضان کے روزے ہیں, 5 وقتہ نمازیں ہیں, اسی طریقے سے صاحب حیثیت یا استطاعت رکھنے والوں پر زکوٰۃ, حج ہے, یہ فرائض ہیں. اس کے علاوہ نوافل جو ہوتے ہیں, جیسے فرض نمازوں کے علاوہ جو نمازیں پڑھی جاتی ہیں, فرض روزوں کے علاوہ جو روزے رکھے جاتے ہیں, تو اس کو نوافل کہا جاتا ہے. کیونکہ نفل عربی میں کہتے ہیں زیادتی کو, اور فرض پر جو زیادہ چیز کی جاتی ہے جو حدیثوں سے ثابت ہے اس کو نوافل کہا جاتا ہے. تو نوافل کا اہتمام اگر زندگی میں ہوگا فرائض کے ساتھ ساتھ, تو اللہ رب العالمین کی محبت کو ہم انشاءاللہ حاصل کریں گے. ذرا غور کیجئے میرے ساتھ اس حدیث شریف پر, جس حدیث شریف میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. حدیث کی ایک قسم ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی بات کو بیان فرماتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں حدیث قدسی. تو یہ حدیث قدسی ہے جس حدیث شریف میں اللہ رب العالمین نے یہ بات بیان فرمائی ہے, لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی ہے. میرا بندہ, اللہ کہتا ہے, لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل, میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرے قریب آتا رہتا ہے, آتا رہتا ہے, حتی احبہ, یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. کیا مطلب؟ یعنی نفل عبادتوں کے ذریعے بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے, اور بندہ جب نفل عبادتوں کے ذریعے اللہ کے قریب ہو جاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس سے محبت کرنے لگتا ہے. مطلب اگر ہم فرائض جیسے 5 وقتہ نمازیں ہیں, روزے ہیں, فرض روزے, اس کے علاوہ جو نفل ہیں, جیسے نمازوں میں بہت سارے نفل نمازیں ہیں, روزوں میں بہت سارے نفل روزے ہیں, جیسے 6 شوال کے روزے جو عید کے بعد ہوتے ہیں, اگرچہ وہ فرض نہیں ہے لیکن وہ نفل ہیں,
اسی طریقے سے زکوٰۃ مالداروں پر جو واجب ہے صاحب حیثیت پر, اس کے علاوہ غریبوں اور فقراء کو جو اپنا پیسہ خرچ کیا جاتا ہے وہ نفل صدقہ ہے. ایک فرض صدقہ, ایک نفل صدقہ. فرض صدقہ زکوٰۃ ہے مال کی, کیونکہ زکوٰۃ کو صدقہ بھی کہا گیا قرآن میں, تو وہ فرض صدقہ یا اس کو زکوٰۃ کا نام دیجئے. دوسری چیز جو ایسے ہی اللہ کے راستے میں آپ خرچ کرتے ہیں وہ نفل ہے. تو یہ نوافل ہیں عبادات میں سے, اگر یہ انسان پابندی سے اپنی زندگی میں کرنے لگتا ہے تو ایسی صورت میں اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ کی محبت اس کو مل جائے گی, اور جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اس کو مل جائے گی, حدیث آگے بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں اس کے سارے کام کرنے لگتا ہے. وہ اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ اس کو ضرور دیتا ہے, پناہ طلب کرتا ہے تو اللہ کی پناہ ضرور اس کو حاصل ہو جاتی ہے. یہ ساری چیزیں اس کی زندگی میں ملیں گی, کب؟ جب وہ نوافل کا اہتمام کر لے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بندہ بن جائے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین ان اسباب کو پانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ناظرین اکرام, ابھی اور کچھ اسباب باقی ہیں جو ہم انشاءاللہ اپنے اگلے ایپیسوڈ میں, اگلی نشست میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.